बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ स्टूडियो। उम्मीद है खैरियत से होंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ के हवाले से आज कुछ बातें करेंगे और फिर उनके पास जो शाह से ज़्यादा शाह से वफ़ादार उनको जो ख़राब करने वाले लोग हैं उसके बारे में थोड़ी सी बात होगी। फिर अब जो पुलिस है, जो करप्ट पुलिस होगी, पुलिस एहलकार या अफसरान होंगे, उनका भी जनाब स्पेशल कोर्ट मार्शल होगा। ये भी बड़ा एक आपको बता दूं कि धमाका खेज़ खबर दे रहे हैं कि अब पुलिस वाले भी कोर्ट मार्शल का सामना करेंगे। फिर अज़मा बुखारी जो कि वज़ीर इत्तलात हैं पंजाब की, उन्होंने जनाब वो मरियम नवाज़ की जो मेहनत थी, जो उनका वो सोशल मीडिया के ऊपर जो और मीडिया के ऊपर इमेज बना हुआ था, उसको उन्होंने डैमेज ही कर दिया। क्या ज़रूरत है ये बात कहने की कि जनाब वो 500 का सूट पहन लेती हैं, 700 का भी पहन लेती हैं, 800 का भी पहन लेती हैं, खूबसूरत इतनी है कि उनको मेकअप की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये बातें करने की क्या ज़रूरत है? आप तर्जुमान हैं, आप हुकूमत पंजाब की, आप उनके काम उजागर करें अज़मा बुखारी साहबा, ना कि आप इतनी वो उनको क्या कहते हैं कि टीसी करें और चापलूसी करें। क्योंकि चापलूसी से ही ये फिर जब वो होता है ना, वो फिर लीडर ख़राब हो जाते हैं। ये पाकिस्तान की सियासी तारीख में आप देख लें कि जिन लीडरों के इर्द गिर्द चापलूस किस्म के लोग होते हैं ना, तो वो फिर उन्हीं की जब वो ज़बान बोलने लग जाते हैं तो फिर मामला ख़राब होता है। अब आप ये देखें ना कि मैं थोड़ा सा आपको महीना डेढ़ महीना उनको हो गया, ठीक है जी। आज वो लेटेस्ट वो मरी में एक गर्ल्स स्कूल थी, वो पहुंच गई, वहाँ पे कुछ तस्वीर हैं, वीडियोज़ हैं मुख्तलिफ़ इजलासों की, वो भी साथ साथ उनके चलते रहेंगी। कुछ अच्छे काम उन्होंने किए मरियम नवाज़ साहबा ने, तो वो वहाँ पर पहुँची और तलबा से मिली बारिश में, और टीचर से मिली, प्रिंसिपल से मिली, सवालात किए, और ये बच्चे भी बड़े खुश हुए उनको अपने दरमियान पाकर। फिर अच्छी बात यह है कि रोटी सस्ती कर दी, 25 रुपये से या 20 रुपये से वो 16 रुपये पे आ गई, और 20 किलो का जो थैला था आटे का, उसकी कीमत में भी 5 रुपये कमी हुई, मज़ीद कमी भी होगी। लेकिन वो जो नान भाई हैं वो इनकार कर दिए। उन्होंने कहा जी हमें मानते नहीं, हमें पहले सब्सिडी दें। तो उसके ऊपर भी मरियम नवाज़ साहबा अमल दरामद कराएं। आपने डिप्टी कमिश्नर के ज़रिए एक आर्डर तो जारी करवा दिया, लेकिन इसके ऊपर इम्प्लीमेंट कराएं ताकि आवाम को इसका फ़ायदा हो। 16 रुपये वाकई आपने एक अच्छा इकदाम किया। जो चीज़ अच्छी है उसको सराहना चाहिए, तो वो आपने एक अच्छा इकदाम किया, उससे पंजाब के अवाम को जो है वो फ़ायदा होगा। गुर्बत, महंगाई, बेरोज़गारी पहले बहुत ज़्यादा है, लेकिन ये नान भाइयों से मिलें, इनकी एसोसिएशन से मिलें और इनको भी जो है वो मुतमिन करें। और अगर ये नहीं होते तो फिर ज़ाहिर है आप अपना जो एक कानूनी इख्तियार है डिप्टी कमिश्नर्स का या आप लोगों का, वो उसके मुताबिक इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करें। क्योंकि ये होता है पाकिस्तान में, यही होता है, कीमत एक मरतबा बढ़ जाए बड़ी मुश्किल से फिर वो नीचे आती है। हाँ, जब बढ़ती है ऐसे उसी दिन जनाब वो आसमान पर कीमतें पहुंच जाती हैं। अब टमाटर ही देख लें, अभी तक 500 रुपये किलो बिक रहा है, ईद भी गुजर गई, कोई है पूछने वाला? इसकी तरफ भी मैडम मरियम नवाज़ साहबा आप तवज्जो दें। अच्छा, फिर उन्होंने जो अवामी खिदमत के मनसूबे और फिर मुआशी इशारिये बेहतर होने पर वज़ीर आज़म को खराज तहसीन पेश किया, क्योंकि आपकी जो ये जो स्टॉक मार्केट है ये तकरीबन कोई 70,000 पॉइंट्स तक पहुंची हुई है। तो ये अच्छी बात है कि इससे जो आपकी मईशत है उसमें बेहतरी हमें देखने को मिल रही है। फिर असला लाइसेंस जो थे, वो पंजाब में असला लाइसेंस का जो इजरा है उसके ऊपर पाबंदी जो है वो लगाई गई। अच्छा इकदाम है, लेकिन जो फिर घर घर असला गैर कानूनी पड़ा हुआ है उसका क्या है? आए रोज़ वाक़यात जो जराइम बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, इस तरफ भी तवज्जो देने की बहुत ज़्यादा जो है वो ज़रूरत है। हाँ, ये बड़ा अच्छा इकदाम है कि औरतों और बच्चों से ज़्यादती नाकाबिले ज़मानत जुर्म होगा, और इसके लिए भी कानून साजी की हदायत जारी की गई हैं। ये बिल्कुल होना चाहिए, क्योंकि ऐसे वाक़यात में भी मुसलसल इजाफ़ा हो रहा है, और ऐसे लोगों को, ऐसे मुजरमों को बिल्कुल जो है वो कितने ताकतवर क्यों ना हो, उनको जो है वो उनकी ज़मानत जो है वो नहीं होनी चाहिए। जैसा कि आजकल जो है वो अपना सुर सूख इस्तेमाल करके बड़े बड़े वकील हायर कर लेते हैं, और ये लोग फिर जो जुर्म भी करते हैं और फिर रिहा भी जो है वो हो जाते हैं जुर्म करके। स्मगलिंग की रोकथाम के लिए सरहदी फोर्स
یہ بھی انہوں نے ایک بنانے کی تجویز دی گئی ہے، یہ بھی اچھا اقدام ہے۔ اسمگلنگ کا اگر رک جائے، اس میں فوج بھی بڑا اپنا رول پلے کر رہی ہے، ANF والے بھی کر رہے ہیں، تو اگر یہ سارے اسٹیک ہولڈر مل کر کام کرے تو اس سے اور جو ہے وہ اچھی ہوگی۔ اور پھر جو میں نے بات کی تھی کہ پولیس کو کرپشن اور جرائم پیشہ عناصر کے مددگاروں سے پاک کرنے کا بھی ایک بڑا فیصلہ کیا گیا، اور پھر جو پولیس کے کرپٹ لوگ ہوں گے جو جرائم پیشہ عناصر کی مدد کر رہے ہوں گے اور ان کے اوپر جرم ثابت ہو جاتا ہے تو ان کا اسپیشل کورٹ مارشل ہوگا، اسپیشل کورٹ مارشل ہوگا، تاکہ لوگوں کو جو جزا اور سزا کا عمل ہے وہ جو ہے وہ ہو سکے۔ اور ساتھ ہی ساتھ پھر جو انہوں نے اس 1.5 ماہ کے دوران جو ہے وہ پولیس کو جدید اسلحہ، آلات، گاڑیاں، نائٹ ویژن اور ڈرون فراہم کرنے کا اعلان کیا ہے، یہ بھی اچھی بات ہے۔ پھر جی یہ وعدہ پورا واقعی کر دیا ہے۔ اب آپ اس کو تاریخی ویلا کہہ لیں یا جو مرضی کہہ لیں، لیکن جو اچھا کام ہے اس کو سراہنا چاہیے۔ ایئر ایمبولینس سروس 12 ہفتوں میں شروع کرنے جا رہے ہیں۔ وہ ایئر ایمبولینس کا جو پہلا جہاز ہے وہ پاکستان پہنچ گیا ہے، اس کی وہ ٹریننگ کا جو سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو گیا ہے، تو جون میں کہا جا رہا ہے کہ یہ جو شروع ہو جائے گی ایئر ایمبولینس جو سروس ہے یہ شروع ہو جائے گی۔ پھر طلباء کے لیے موٹر سائیکلیں ہیں، کوئی 1000 کے قریب پتہ چلا ہے جی، وہ الیکٹرانک، وہ جو الیکٹرک ہے، اور باقی جو 19,000 ہیں وہ کہا جا رہا ہے جی وہ دوسری عام ہیں۔ لیکن یہ بھی اطلاعات ملی ہیں کہ وہ 1000 بھی نہیں ہے، اس کو بھی ذرا چیک کر لیجئے گا۔ جو الیکٹرک ہے وہ بعض ان کے اوپر رنگ روگن کیا ہے، وہ بھی عام سی، جس بارے میں وہ ہمارے رضوان عزیز جو ہے رضوان دادا ان کو بولتے ہیں، انہوں نے ایک ویلاگ، ایک ٹویٹ وغیرہ بھی کیا ہے، تو اس کو بھی دیکھ لیں کہ کیا واقعی ہے جو آپ کر رہی ہیں اس کے اوپر عمل درآمد ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے، اس کو بھی دیکھا جانا بہت ضروری ہے۔ پھر پولیس، پراسیکیوشن اور عدالتی نظام کی جامع اصلاحات، اس کے اوپر بھی قانون سازی کے لیے انہوں نے جو ہے وہ کہا ہے کہ قانون سازی، اس کے اوپر بھی قانون سازی ہوگی، تو یہ بھی ایک اچھا اقدام ہے۔ یہ میں نے موٹی موٹی باتیں آپ کو یہ ان کی جو ہے وہ بتائی ہیں کہ ٹھیک ہے جی، جس سے عوام کو فائدہ ہو، اداروں کو فائدہ ہو، جس سے جو عوامی جو زندگی ہے وہ بہتر ہو، اس طرح کے آپ کام کریں۔ باقی جو آپ سوشل میڈیا کے اوپر یا میڈیا کے اوپر جس طرح کی بھی آپ تشہیر کرتی ہیں، آپ کا چونکہ کام کر رہی ہیں وہ آپ تشہیر کریں، لیکن اچھے انداز میں کریں، کیونکہ یہ دیکھیں نا جس طرح میں نے کہا کہ، اور پھر یہ سمجھائیں عظمہ بخاری صاحبہ کو، آپ سینئر منسٹر ہیں، مریم اورنگزیب صاحبہ وزیر اطلاعات آپ مرکز میں رہ چکی ہیں، آپ بڑے شائستہ اور بہترین اور منظم اور خوبصورت انداز میں چیزوں کو نہ صرف بیان کرنے میں مہارت رکھتی ہیں، بلکہ آپ اس سے جتنی بھی سخت بات کر لی جائے یا آپ کے اوپر غصہ بھی کر لیا جائے تو پھر بھی آپ کا جو لب و لہجہ ہوتا ہے وہ تعاون والا، ربط والا، شائستگی کا دامن آپ نے کبھی ہاتھ سے جو ہے وہ نہیں چھوڑا۔ لیکن یہاں پر یہ باتیں کہنے کی کیا ضرورت ہے کہ میڈم مریم نواز جو ہیں وہ 500 کا سوٹ پہنتی ہیں، بازار سے لے کر، عام بازار سے لے کر 700 کا ہوتا ہے، 800 کا ہوتا ہے، تو وہ دیکھیں وہ جو یوتھیا بریگیڈ ہے انہوں نے جناب وہ مریم نواز کے وہ جو کانوں میں بندے ہیں وہ اس کی کمپنی بھی بتا دی، جو شوز وہ پہنتی ہیں اس کی کمپنی بھی بتا دی، اس کی لاگت بھی بتا دی، جو ڈریس پہنتی ہیں کس ڈریس ڈیزائنرز ہیں ان کو جو ہے وہ ڈیزائن کیا وہ بھی بتا دیا۔ تو آپ کو اس طرح کی باتیں نہیں کر دیکھیں مریم نواز صاحبہ افورڈ کرتی ہیں، وہ جس طرح کے ماشاءاللہ کھاتے پیتے خاندان سے تعلق رکھتی ہیں تو وہ افورڈ کرتی ہیں، وہ پہنتی ہیں، وہ قومی خزانے سے تو نہیں لیتی۔ تو لیکن آپ کو یہ بات کہنے کی کیا ضرورت ہے کہ آپ نے ایک اچھا خاصا وہ کام کرتی ان کو جو جناب ان کا جو ہے توا وہ لگوا دیا۔ تو عظمہ بخاری صاحبہ آپ انفارمیشن منسٹر ہیں، آپ ترجمان ہیں، تو آپ کو اس طرح کی باتیں جو ہے نا وہ نہیں کرنی چاہیے۔ اور پھر کہہ رہی ہیں جی کہ مریم نواز اتنی خوبصورت ہیں کہ ان کو زیادہ میک اپ کی ضرورت نہیں پڑتی، اس کے اوپر بھی وہ یوتھیا بریگیڈ شروع ہو گیا اور وہ ٹلیوں پہ ٹلییں اور جناب انہوں نے اس کو بھی ٹرینڈ بنا کر جو ہے وہ چلانا شروع کر دیا۔ تو اس طرح آپ کے جو اچھے کام ہیں نا وہ پھر یوتھیا بریگیڈ جو ہے وہ اس طرح کے ایک آدھا آپ کا جو جملہ ہوتا ہے اس کو پکڑ کر وہ شروع ہو جاتے ہیں۔ تو خدا را آپ جو ہے نا وہ تھوڑا سا صبر اور تحمل سے جو ہے نا وہ کام لیں، تاکہ اس طرح کی چیزیں جو ہے اس طرح کے بیانات مت دیں، کیونکہ طوفان بدتمیزی ان لوگوں نے مچایا ہوا ہے، تو ساری جو کارکردگی ہے وہ پھر آپ کی جو ہے وہ پھر انہی لوگوں کی وجہ سے ادھر ادھر ہو جاتی ہے۔ تو آج یہ ساتھ میں نے کہا نا جس طرح ویڈیوز اور تصاویر وغیرہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کی جو پرفارمنس ہے 1.5 ماہ کی، تو جو اچھے کام ہیں ان کو سراہنے کے لیے، تو یہ اس وجہ سے میں نے کہا۔ لیکن شہرت اپنی جو مشہوری ہے کمپنی کی بالکل اپنی لازمی اپنی کارکردگی کو شو کریں، لیکن اس طرح کے انداز میں نہ کریں
کہ جس طرح عظمہ بخاری صاحبہ کر رہی ہیں وہ پھر کام الٹا ہی ہو جاتا ہے۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔